السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سیرت النبی علامہ شبلی نومانی رحمۃ اللہ علیہ سبق نمبر چھبیس ہیڈنگ ہے شغل تجارت علامہ صاحب لکھتے ہیں عرب خصوصاً قریش یعنی بنی اسماعیل ظہور اسلام کے ہزاروں برس پہلے سے تجارت پیشا تھے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جد اعلی ہاشم نے قبائل عرب سے تجارتی معاہدے کر کے خاندانی طریقہ اقتصاب کو اور زیادہ مستحکم اور باقاعدہ کر دیا تھا آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابو طالب بھی تاجر تھے اس بنا پر سن رشد کو پہنچنے کے ساتھ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب فکر معاش کی طرف توجہ ہوئی تو تجارت سے بہتر کوئی پیشہ نظر نہ آیا ابو طالب کے ساتھ آپ بچپن میں بھی بعض تجارتی سفر کر چکے تھے جس سے ہر قسم کا تجربہ حاصل ہو چکا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن معاملہ کی شہرت ہر طرف پھیل چکی تھی لوگ عموماً اپنا سرمایہ کسی تجربہ کار اور امین شخص کے ہاتھ میں دے کر اس کے منافع میں شرکت کر لیتے تھے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوشی کے ساتھ اس شرکت کو غبارہ فرماتے تھے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شرکہ تجارت کی شہادتوں سے جو احدیث اور تاریخ کی کتابوں میں مذکور ہیں ظاہر ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس دیانت اور راست بازی کے ساتھ اس کام کو انجام دیتے تھے تاجر کے محاسن اخلاق میں سب سے زیادہ نادر مثال افائی عہد اور اتمام وعدہ کی ہو سکتی ہے لیکن منصب نبوت سے پہلے مکہ کا تاجر امین اس اخلاقی نظیر کا بہترین نمونہ تھا حضرت عبداللہ بن نبیل حمسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی بیان کرتے ہیں کہ باسط سے پہلے میں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خرید و فروخت کا کوئی معاملہ کیا تھا کچھ معاملہ ہو چکا تھا کچھ باقی تھا میں نے وعدہ کیا کہ پھر آؤں گا اتفاق سے تین دن تک مجھ کو اپنا وعدہ یاد نہ رہا تیسرے دن جب وعدہ گاہ پر پہنچا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اسی جگہ منتظر پایا لیکن اس خلاف وعدہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی پر بل تک نہ آیا صرف اسی قدر فرمایا کہ تم نے مجھے زحمت دی اور میں اسی مقام پر تین دن سے موجود ہوں کاروبار تجارت میں ہمیشہ آپ اپنا معاملہ صاف رکھتے تھے نبوت سے پہلے بھی جن لوگوں سے تجارت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سابقہ تھا وہ بھی اسی کی شہادت دیتے تھے صاحب نامی ایک صحابی جب مسلمان ہو کر خدمت اقدس میں حاضر ہوئے تو لوگوں نے ان کی تعریف کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں ان کو تم سے زیادہ جانتا ہوں صاحب نے کہا آپ اور میرے ماں باپ قربان آپ میرے شریک تجارت تھے لیکن ہمیشہ معاملہ صاف رکھا کیس بن صاحب مخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اور صحابی بھی آپ کے شریک تجارت تھے وہ بھی انہی الفاظ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن معاملہ کی شہادت دیتے ہیں تجارت کی غرض سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شام و بسرا اور جمن کے متعدد سفر کیے تھے تزویج خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک معزز خاتون تھیں ان کا سلسلہ نصب پانچویں پشت میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان سے ملتا ہے اور اس رشتہ کے لحاظ سے وہ آپ کی چچیری بہن تھیں ان کی دو شادیاں پہلے ہو چکی تھیں اب وہ بیوہ تھیں چونکہ نہایت شریف و نفس اور پاکیزہ اخلاق کی تھیں جاہلیت میں لوگ ان کو طاہرہ کے نام سے پکارتے تھے نہایت دولت مند تھیں طبقات ابن سعد میں لکھا ہے کہ جب اہل مکہ کا قافلہ تجارت کو روانہ ہوتا تو اکیلا ان کا سامان تمام قریش کے برابر ہوتا تھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر اب پچیس برس ہو چکی تھی متعدد قومی کاموں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شریک ہو چکے تھے تجارت کے کاروبار کے ذریعے سے لوگوں کے ساتھ معاملات پیش آتے تھے اس بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن معاملہ راست بازی صدق و دیانت اور پاکیزہ اخلاق کی عام شہرت ہو چکی تھی یہاں تک کہ زبان خلق نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امین کا لقب دے دیا تھا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان اسباب کے لحاظ سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیغام بھیجا کہ آپ میرا مال تجارت مال تجارت لے کر شام کو جائیں جو معاوضہ میں اوروں کو دیتی ہوں آپ کو اس کا مذاف دوں گی آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبول فرمایا اور مال تجارت لے کر بسرا تشریف لے گئے واپس آنے کے تقریباً تین مہینہ کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے پاس شادی کا پیغام بھیجا ان کے والد کا انتقال ہو چکا تھا لیکن ان کے چچا عمر بن اسد زندہ تھے عرب میں عورتوں کو یہ آزادی حاصل تھی کہ وہ شادی بیاہ کے منتعق خود گفتگو کر سکتی تھیں اور اس میں بالگا اور نابالگا کی قید نہ تھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چچا کے ہوتے ہوئے خود براہ راست تمام مراتب طے کیے تاریخ معین پر ابو طالب اور تمام رعوسہ خاندان جن میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام پر مکان پر آئے ابو طالب نے خود پہ نکاح پڑھا اور پانچ پانچ سو تلائی درہم مہر قرار پایا بعض روایتوں میں ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد زندہ تھے اور ان کی موجودگی میں نکاح ہوا لیکن شراب میں مخبور تھے جب ہوش میں آئے تو نکاح کا حال سن کر برہم ہوئے اور یہ کہ یہ برابر کا جوڑ نہیں لیکن یہ روایت سے ہی نہیں امام سہیلی نے بدتصری اور بدلیل ثابت کیا ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے والد جنگ فجار سے قبل انتقال کر چکے تھے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ جس مکان میں رہتی تھیں وہ آج بھی حسب بیان مورخ تبری انہی کے نام سے مشہور ہے امیر معاویہ نے اس مکان کو خرید کر مسجد بنا دیا شادی کے وقت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر چالیس برس کی تھی اور پہلے دو شوہروں سے دو صاحبزادے اور ایک صاحبزادی تھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جس قدر اولاد ہوئی بجوز حضرت ابراہیم کے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے ہی ہوئی وم علیہ اللہ حافظ